اس پورے رقبے اور ایریے کی قسمت تبدیل کر دے گا. 116 کلومیٹر لمبی یہ نہر جو 1250 کیوسک نان پرینیل یہ چلے گی. جب یہ نہر چلے گی تو اس ایریے کی اکانومی چینج ہو جائے گی. یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے جو 50 ارب روپے کے ساتھ یہ شروع ہونے والا ہے اور 4 سال میں انشاءاللہ مکمل ہوگا اور اس سے اس ایریے کی قسمت تبدیل ہو جائے گی. یہ گورنمنٹ کا بڑا اچھا انیشیٹو تھا اور اس کی جو امپورٹنس ہے میں اس حوالے سے کہوں گا کہ دیٹ از گوئنگ ٹو بی ہیومنگس, اٹ از گوئنگ ٹو بی ہیو اے ہیوج امپیکٹ, کیونکہ اس پروجیکٹ سے تقریباً 1,74,000 جو ایکڑ رقبہ ہے وہ جو ہے وہ زیرآب اس میں مطلب وہ سراب ہونا ہے. اور اس سے پہلے جو اس ایریے میں جو پوٹینشیل ہے میرا خیال ہے وہ ٹائم نہیں ہوا. یہ جو پروجیکٹ ہے اریگیشن کا آئی تھنک اٹس گوئنگ ٹو بی دا گیم چینج. تین ہم نے اس کے پیکیجز بنائے ہیں. پہلا پیکج جو ہے وہ اس کا ایوارڈ ہو گیا ہے اور دوسرا پیکج جو ہے وہ انشاءاللہ within 2 months ایوارڈ ہو جائے گا اور تیسرا پیکج اس کے بعد کچھ 4 ماہ بعد وہ بھی ایوارڈ ہو جائے گا. تو پروکیورمنٹ پروسیس آلموسٹ نیئر ٹو کمپلیشن ہے اس کا. تو انشاءاللہ اس پروجیکٹ سے پوٹھوہار کے ایریے کے لیے بہت, یہ پہلا پوٹھوہار ایریے کا اریگیشن سسٹم ہے جس میں ہم نے 23 ڈسٹریبیوٹری اور 7 مائنرز ہیں. اور اریگیشن ڈپارٹمنٹ کون سا بیراج کے بعد 64-65 میں بعد یہ پہلا بڑا پروجیکٹ ٹیک اپ کر رہی ہے ایک نئی نہر بنانے.